نحمده ونصلي ونسلم على رسول الکریم. حمد و ثنا کے بعد تمام پاکستانیوں اور دنیا بھر کے غیور مسلمانوں کو میری طرف سے السلام علیکم. سب سے پہلے جن لوگوں نے ہمارا یوٹیوب چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا ان سے میری درخواست ہے کہ وہ انتہا ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ نئی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں. اور ہم چھوٹے پروفیسر حماد صافی سے بہت زیادہ متاثر ہیں جو بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور ان کا مشن بہت اچھا ہے. اس مشن میں اللہ و رسول ان کی مدد فرمائے. ان سے التماس ہے کہ انہوں نے یوم یکجہتی 5 فروری کے حوالے سے کوئی ویڈیو ابھی تک اپنے چینل پر اپلوڈ نہیں کی کیونکہ وہ ایک موٹیویشنل سپیکر اور ٹی وی اینکر بھی ہیں. ان کو بھی چاہیے کہ مظلوم کشمیریوں کی داد رسی کریں. اس موقع پر اپنے نظریات کا اظہار ضرور کریں. حماد بھائی والسلام.